जुलूस यहाँ से निकलेगा और चिराग नगर फारसीवाड़ी, LBS मार्ग, सरोजा हॉस्पिटल, संगानी, सीरियस सिनेमा होते हुए पार्क साइड विक्रोली में जाके खत्म। सोशल डिस्टेंसिंग किस तरह से ख्याल किया जाएगा? नहीं, बिल्कुल सोशल डिस्टेंसिंग, क्योंकि इस जुलूस में इस बार और दूसरी जितनी कमेटियाँ हज़ारों गाड़ी की तादाद में लोग आते थे, गाड़ियाँ लेके आते थे, इस बार सबको मना किया गया है, कोई नहीं आ रहा है। सिर्फ जो लॉरी जो जीप होगी उस पर 5-6 लोग रहेंगे। सबसे बड़ी सोशल डिस्टेंसिंग जो है उसको पूरी तरह से फ्रांस में जो हादसा हुआ है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की गई है। नहीं, उसकी बिल्कुल सारे लोग मजम्मत करते हैं, उसकी कड़ी निंदा करते हैं कि इस तरह से हम सब के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अगर कोई गुस्ताखी करता है तो सबसे पहले उस पर वहाँ की सरकार है उसने फ़ौरन कार्रवाई करनी चाहिए। अगर कार्रवाई नहीं करेगी तो लोगों के जज्बात लोगों के भड़केंगे और इस तरह के वाक़या होंगे। पूरी दुनिया में उसके खिलाफ में एहतजाज हो रहे हैं और फ्रांस में मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है। फ्रांस की गवर्नमेंट गलत कर रही है। फ्रांस की गवर्नमेंट को चाहिए कि जो लोग सरकार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में बेहुरमती कर रहे हैं, कार्टून बनाकर या अलग अलग तरह से, उन पर कार्रवाई करनी चाहिए ताकि मुल्क में अमन और शांति बने। देश के लिए कोई पैगाम से बस सबको आज के इस जश्न ईद मिलादुन्नबी के मौके पर शांति का संदेश देने वाले हम सबके हज़रत पैगंबर मोहम्मद साहब की for giving a cooperation to celebrate Just Eid Miladun Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam in suburban area. We are grateful and we are thankful very much. Now, अभी मैं वो शख्सियत को दावत सुखन देने जा रहा हूँ। इससे पहले कि एक शेर पढ़ दूँ। देर से नूर चला यूं कि हरम तक पहुँचा, सिलसिला मेरी गुनाहों का तेरे कदम तक पहुँचा। उनकी मेराजुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो खुदा जाने, मेरी मेराज तो आका तुम्हारे कदमों तक पहुँचा। तो मैं दावत सुखन देता हूँ अमीर सुन्नत दावत इस्लामी मौलाना शाकिर अली नूरी साहब, दाए कबीर। आपने पूरे हिंदुस्तान के अंदर सुन्नी दावत इस्लाम के प्लेटफॉर्म से लोगों को हिदायत का दर्स दिया और लोगों को अमल करने की तलकीन की। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुन्नी दावत इस्लामी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन। अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़बिमा रहमतिम मिनल्लाहि लिन्त लहुम वलौ कुन्त फ़ज़्ज़न गलीज़ल क़ल्ब लन्फ़द्दु मिन हौलिक। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। काबिल क़द्र सदर बावकार मुहिब मोहतरम जनाब आरिफ नसीम खान साहब, खतीबुल हिंद हज़रत अल्लामा उबैदुल्लाह खान आज़मी साहब मद्दज़िल्लहुल आलीम व दीगर उलमाए ज़वील एहतराम, हाज़िरीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों,
جس آیہ کریمہ کی تلاوت کا میں نے شرف حاصل کیا، اس سے متعلق کچھ معروضات پیش کرنے سے پہلے آقا کریم رؤوف الرحیم علیہ التحیۃ والتسلیم کی بارگاہ میں جس طریقے سے میں پڑھا ہوں، عقیدت و محبت میں ڈوب کر اسی طریقے سے درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ، وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ آپ تمامی حضرات کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد پاک یعنی عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ہو۔ آج کے دن کا ایک تحفہ زندگی پر یاد رکھنے کے لیے اور عمل کرنے کے لیے میں آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنا چاہوں گا۔ ہم یہ جو بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں مرکزی جلوس کمیٹی کی جانب سے، جس کے صدر الحاج عارف نسیم خان صاحب ہیں، اس کے جلسے میں حاضر ہیں۔ اس جلسے کے اندر آج کے جلسے کو یادگار بنانے کے لیے اور زندگی پر اس جلسے کو یاد رکھنے کے لیے میں ایک عمل آپ کے حوالے کرنا چاہوں گا۔ ہم میں کا ہر کوئی شخص یہ چاہتا ہے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب نصیب ہو، غلام اپنے نبی سے قریب ہونا، اپنے نبی کے قدموں میں رہنا، اپنے نبی کے قدموں میں حشر ہو، یہ پسند کرتا ہے اور یہ چاہتا ہے۔ ہر چھوٹا بڑے سے مصافحہ کرنا چاہتا ہے، دست بوسی کرنا چاہتا ہے۔ میں آپ کو وہ عمل بتانے جا رہا ہوں جس عمل کی بنیاد پر پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب بھی نصیب ہوگا اور رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم سے مصافحے کی سعادت بھی قیامت میں نصیب ہوگی۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اول الناس بیوم القیامہ اکثروا علی الصلاۃ، بے شک قیامت کے دن مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ ہوگا جو سب سے زیادہ مجھ پر درود شریف پڑھتا ہوگا۔ اور رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من صلی علی فی یوم 50 مرۃ صافحتہ یوم القیامہ، جو دن میں 50 مرتبہ مجھ پر درود پڑھے میں قیامت کے دن اس سے مصافحہ کروں گا۔ تو اے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، آج کے دن سے یہ عادت بنا لیں کثرت سے درود شریف پڑھنے کی۔ آج کے دن سے یہ عادت بنا لیں کہ کم از کم دن میں 50 مرتبہ درود پڑھنے کی، تاکہ پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے کل بروز قیامت مصافحے کا شرف حاصل ہو۔ ایک عظیم خطاب، ایک ولولہ انگیز خطاب، دلوں کو چھو لینے والا خطاب، اور پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے متعلق، آمد سے متعلق آپ نے خطیب الہند سے بھی سماعت فرمایا، اور اسی طریقے سے الحاج عارف محمد نسیم خان صاحب سے بھی آپ نے ان کے محفظ ضمیر کو سماعت فرمایا۔ میں بھی چند باتیں عرض کرنے کے لیے حاضر آیا ہوں۔ یاد رکھیں میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، رسول گرامی وقار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آمد نے ایک عظیم انقلاب پیدا فرمایا۔ آپ اگر دیکھیں دنیا میں انسانوں سے محبت کی جاتی ہے، کبھی اقتدار کی بنیاد پر محبت ہوتی ہے، کبھی سرمایہ کی بنیاد پر محبت ہوتی ہے، کبھی خوبصورتی کی بنیاد پر محبت ہوتی ہے، کبھی جاہ و حشم کی بنیاد پر محبت ہوتی ہے، اور انسان غریبوں سے محبت نہیں کرتا، کچلے ہوئوں سے محبت نہیں کرتا، ٹھکرائے ہوئوں سے محبت نہیں کرتا۔ لیکن مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جب زمین پر تشریف لاتے ہیں تو پہلا کام
پہلا فائدہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا جو سب سے پہلے کسی کو حاصل ہوتا ہے وہ فائدہ مظلوم عورت کو حاصل ہوتا ہے۔ آپ اندازہ لگائیں، رسول اعظم کی ولادت ہوتی ہے اور ابو لہب کی لونڈی سویبہ نے ابو لہب کو جا کر کے بتایا تمہارے بھائی کے گھر بیٹا پیدا ہوا ہے۔ اس خوشخبری کو سن کر سویبہ کو ابو لہب نے آزاد کر دیا۔ گویا حضور پیغام دے رہے ہیں، اے پیروں تلے کچلی جانے والی عورتوں، آؤ میری آمد کا صدقہ تمہیں نصیب ہو رہا ہے، اب تم کچلی نہیں جاؤ گی، غلامی سے نکل کر آزادی کی فضاؤں کے اندر تم زندگی گزارو گی۔ آنے کا فائدہ سب سے پہلے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کا عورتوں کو نصیب ہو رہا ہے۔ آپ اندازہ لگائیں، سماج میں جتنے بھی کچلے ہوئے لوگ تھے، سماج میں جتنے بھی دبے ہوئے لوگ تھے، سماج میں جتنے بھی ٹھکرائے جانے والے لوگ تھے، ہر ٹھکرائے جانے والے کے لیے آقائے کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا قانون عطا فرمایا، ایسا دستور عطا فرمایا کہ زمانے کا ٹھکرایا ہوا انسان ترقی کی شاہراہ پر گامزن ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ آپ اندازہ لگائیں، میں سب سے پہلے بچیوں کے حوالے سے بتاؤں، اللہ اکبر، میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، بے گناہ اور بے قصور بچیوں کو پیدا ہوتے ہی زمین میں دفن کر دینا یہ اس سوسائٹی کا دستور تھا اور اس سوسائٹی کا رواج تھا۔ آپ اندازہ لگائیں، پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے بچیوں کے لیے کتنے عظیم حقوق عطا فرمائے، کتنا عظیم قانون عطا فرمایا۔ آقائے کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بچیوں کو کس عظیم نعمت سے مالا مال فرمایا اور انہیں رحمت فرمایا۔ آپ جانتے ہیں آقائے کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک صحابی تشریف لائے اور عرض کرتے ہیں، میں نے ایک گھر میں اس طریقے سے دیکھا ہے کہ آسمان سے نور کی کرنیں اس گھر کی طرف آ رہی ہیں اور گھر سے نور کی کرنیں نکل کر آسمان کی طرف جا رہی ہیں، سرکار اس کی وجہ کیا ہوگی؟ تو پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جا کر دیکھو اس گھر میں کوئی بچی پیدا ہوئی ہوگی جس کی وجہ سے آسمان سے فرشتوں کی سلامی آ رہی ہے۔ آپ اندازہ لگائیں، جن بچیوں کی ولادت پر باپ منہ چھپایا کرتے تھے، ماں افسردگی کے شکار ہو جاتی تھی، پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچی کی ولادت پر آسمان سے فرشتوں کی اور رحمتوں کے نزول کی بات فرما رہے ہیں۔ اللہ اکبر، پیغمبر رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے 3 بچیوں کی پرورش صحیح طور پر کی، اصول و ضوابط کے مطابق کی، ادب سکھایا، ایمان انہیں سکھایا، اور اس کے بعد ان بچیوں کے حوالے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ تینوں بچیاں کل بروز قیامت باپ کے لیے جہنم سے آڑ بن جائیں گی۔ اگر کسی کی 2 بچیاں ہیں اور ان 2 بچیوں کو آداب سکھائے گئے اور ان 2 بچیوں کی پرورش اسلام کے اصول و ضوابط کے مطابق ہوئی تو یہ 2 بچیاں جہنم سے آڑ بن جائیں گی، اور اگر کسی کی 1 بچی ہے تو اس 1 بچی کی پرورش صحیح طور پر ہوئی تو وہ بچی قیامت کے دن جہنم سے آڑ بن جائے گی۔ آپ اندازہ تو لگائیں، جن بچیوں کی ولادت پر باپ کا چہرہ سیاہ ہو جاتا تھا، رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کچلی جانے والی بچیوں کو اتنا اونچا مقام دیا کہ باپ کے لیے جنت کا سہارا بن گیا، باپ کے لیے جنت کی وہ نعمت بن گئی اور ذریعہ بن گئی۔ اللہ اکبر۔ اور خود پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل کیا تھا؟ آئیے میں آپ کو بتاؤں، آقائے کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل کیا تھا اپنی بیٹی سے متعلق؟ اللہ اکبر۔ امہات المؤمنین فرماتی ہیں، رسول گرامی وقار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب سفر پر روانہ ہوتے تو سب سے پہلے مل لیتے اور آخر میں خاتون جنت سے ملنے کے لیے جاتے، اور جب سفر سے واپس لوٹتے تو پہلے خاتون جنت کے یہاں جاتے۔ اللہ اکبر۔ رسول اعظم گویا یہ اعلان کر رہے ہیں، میں اپنی بیٹی کی زیادہ جدائی برداشت نہیں کر سکتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قانون عطا فرمایا، تمہارے گھر بیٹے بھی ہوں اور بیٹیاں بھی ہوں، اور اگر تم کوئی گفٹ لاؤ تو سب سے پہلے بیٹوں کو نہیں
नहीं, सबसे पहले बेटियों को अता करो। अल्लाह अकबर। जिस रसूल आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पर जमाना खड़ा हो जाता, सहाबा खड़े हो जाते, कायनात खड़ी हो जाती। आप ये आइए जरा देखें हुजूर किसके लिए खड़े होते। जानते हैं, जब सरकार की लख्ते जिगर खातून जन्नत आती, हुजूर उनके इस्तकबाल के लिए खड़े हो जाया करते थे। अल्लाह अकबर। जिस रसूल की दस्तबोसी पर इंसान अपनी मेहराब तसव्वुर करे, वो रसूल किसके हाथ चूमा करते। जब खातून जन्नत हुजूर के घर आती, हुजूर खड़े होते, खातून जन्नत का हाथ लेते और उसे बोसा दिया करते थे। आप मुझे बताओ, बच्चियों को ये मकाम किसने अता फरमाया, बच्चियों को ये मर्तबा किसने अता फरमाया। ये पैगंबर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता फरमाया। अगर सौतेली माँ है और बाप का इंतकाल हो जाता, तो सौतेली माँ के साथ उस दौरे जहालत के अंदर बेटे शादियां कर लेते। पैगंबर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुर्मत की मोहर लगाकर कानून अता करके उन माओं को अज़मत की बुलंदी पर पहुंचा दिया। अल्लाह अकबर। माँ का मकाम कितना ऊंचा कर दिया कि रसूल आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल जन्नतु तहत अक़दामिल उम्महात, जन्नत माँ के कदमों के नीचे है। आप अंदाजा तो लगाएं। और यहाँ ये बात भी मैं अर्ज कर दूं, अल्लाह अकबर। अंदाजे कुरान देखिए, माँ बाप अल्लाह न करे अगर किसी के काफिर हैं, गैर मुस्लिम हैं, तो उनके साथ भी अच्छे सलूक का हुक्म रसूल आजम दे रहे हैं। हाँ, अगर वो कहें कि बुत परस्ती करो, तो माँ बाप की ये बात नहीं मानी जाएगी। लेकिन अगर माँ बाप बुत परस्ती करके घर लौट रहे हैं और बेटे को कहें मुझे घर पहुंचा दो, रसूल आजम फरमाते हैं उन माँ बाप के साथ भी हुस्न सलूक से पेश आकर उन्हें घर तक पहुंचा दो। ये कानून किसी और ने नहीं, ये पैगंबर रहमत ने अता फरमाया है, ये रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता फरमाया। आज ये आप देखें, बेवा के हवाले से देखें, मुआशरे में बेवा का आज भी मामला ऐसा है कि अगर किसी घर के अंदर कोई औरत बेवा हो जाए, उसे अच्छे फंक्शन में बुलाया नहीं जाता, उसके हाथों से कोई रस्म नहीं अदा की जाती कि ये तो अपने शौहर को खा गई। कहीं ये रस्मों के अंदर आगे आगे रही तो कहीं हमारे यहाँ भी फंक्शन खराब न हो जाए, किसी का इंतकाल न हो जाए, कोई मौत की वादियों से गुजर न जाए। लेकिन अल्लाह अकबर, 25 साला नौजवान रसूल आजम ने 40 साला बेवा औरत से शादी करके दुनिया को बता दिया, जिसे तुम हिकारत की नजर से देखते हो, मैं उसे उम्मुल मुमिनीन के लक़ब से माला माल कर रहा हूं। अल्लाह अकबर। पैगंबर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समाज में कुचली जाने वाली बेवाओं को वो इज्जत अता फरमाई जो कायनात में कोई इज्जत नहीं दे रहा था। कोई